जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करें जी, फिर बातें सुनेंगे आगे। और फिर उसके बाद आप यूं करें कि चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। खबरें बड़ी मजे की हैं। खबरें वीलॉग बड़ा एक्सक्लूसिव सा वीलॉग है, ये कहीं आपको और नहीं मिलेगा। तीन लोग जा रहे हैं, खुदा न खास्ता दुनिया छोड़ के नहीं जा रहे, लेकिन एक नई मंजिलों की तरफ जा रहे हैं। और वो तीन लोग जिनका पाकिस्तान की सियासत में बड़ा अहम किरदार है, वो तीन लोग अपने अपने सफ़र पर निकल रहे हैं। तीनों की सफ़र की वजूहात और गायत अलग अलग है, लेकिन वो तीन लोगों की अगर आप जाने की वजूहात समझें तो शायद आपको पाकिस्तानी सियासत समझ आ जाए। सबसे पहले काजी फायज ईसा आज घर जा रहे हैं। उन्होंने अपना टेन्योर गुजारा, पीटीआई ने उन्हें मुतनाज़ा बनाया, लेकिन वो एक बहुत बड़े इंसान हैं। उनका ये सफ़र कैसा रहा, और इस सारे अरसे में काजी फायज ईसा घर जाने तक, आज वो रिटायर हो रहे हैं, घर जाने तक काजी फायज ईसा को लोगों ने कानून के हिसाब से, आइन के हिसाब से, डेमोक्रेसी के एतबार से कैसा पाया। दूसरे साहब मंसूर अली शाह, चीफ जस्टिस के साहब का उम्मीदवार, वो उम्रे पे जा रहे हैं और उन्होंने ज़ोहराने में शिरकत करनी थी काजी फायज ईसा के, लेकिन सुना है कि वो बहाना बना के उम्रे पे जा रहे हैं। लेकिन इस तरह नहीं सोचना चाहिए, किसी को भी बुलावा आ जाए तो वो जा सकता है। और आखिर में हम डिस्कस करेंगे नवाज शरीफ लंदन जा रहे हैं। अच्छा, नवाज शरीफ अचानक लंदन की क्यों याद आई, और नवाज शरीफ के हवाले से जो बातें हो रही हैं कि वो भाई वो लंदन क्यों जा रहे हैं और क्या चक्कर है, मफरूर, चोर, डाकू, पैसे लेके फरार, खजाने की कुंजी लेके, तो इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। तीन लोग जा रहे हैं, उनकी अपनी अपनी लेगेसी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बनता यही है कि आज काजी फायज ईसा के हवाले से बात की जाए। बिलावल भुट्टो ने एक बयान दिया कि 26वीं आईनी तरमीम पास होना मुमकिन ही नहीं थी अगर काजी फायज ईसा ना होते। आपको पता है, इमरान खान को सबसे बड़ा खौफ काजी फायज ईसा का था। उन्हें पता था कि एक ऑनेस्ट जज आ गया तो सारी बिछाई हुई फैज बाजवा बिसात वो उखड़ के रह जाएगी। और वो एक आदमी आया और बात खत्म हो गई। इतनी सी एक आदमी इतना फर्क डाल सकता है अगर वो दुरुस्त तरीके से चलना शुरू कर दे। उससे पहले बंदयाल, गुलजार, साकिब निसार, 2 नंबर जजेस का एक सिलसिला था और वो चलता जा रहा था। और इमरान खान के लिए अलहदा बेंच बनता, रिलीफ मिलता। वो खुद कहते थे कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं, और ये तो इस तरह के ना। अब काजी फायज ईसा आए, इमरान खान ने अपने दौर में, इमरान खान को रुख तो बड़ा है, उसने अपने दौर में इनके खिलाफ मुहिम शुरू करा दी, इन्हें मुतनाज़ा बना दिया। बाद में जब उसे एहसास हुआ कि इसने चीफ जस्टिस बन जाना है, तो फिर खान साहब ने ये कहा भी कई जगह कि काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस बनवाना मेरी गलती थी। काजी फायज ईसा उस वक्त इश्तिहाल में आते तो इस्तीफा दे जाते, लेकिन उन्होंने समझदारी से काम लिया। उनकी बेगम को दफ्तरों में घसीटा गया और कभी उनके घर में लोग घुस आते और इस तरह की चीज़ें होती, लेकिन वो डटे रहे और हर जगह, और वो समझते थे कि मैं अदालत में जाऊंगा तो सारे मेरे साथी हैं, वो मेरा साथ देंगे। कुछ ने साथ दिया और कुछ बेगैरत निकले उसमें से। तो लेकिन काजी फायज ईसा की जो लेगेसी है उसमें आप देखिए, पीटीआई का मसला इस मुल्क से ख़त्म ना होता अगर साकिब निसार, बंदयाल टाइप के जज आते रहते, बेगमात के इशारों पर नाचने वाले आते रहते, अपने बच्चों को वर्डिक्ट देते हुए अदालत के अंदर बिठा के तालियां बजवाने वाले लोग आते रहते, तो ये मसला ख़त्म ना होता। काजी फायज ईसा ने मुशर्रफ केस का फैसला किया, जिसके बारे में नवाज शरीफ ने एक दफ़ा ज़ुबान खोली थी तो नवाज शरीफ की हुकूमत गिरा दी गई थी। काजी फायज ईसा के साथ भी कुछ भी हो सकता था, लेकिन काजी फायज ईसा ने वो फैसला दिया। उसके बाद जो है मुशर्रफ केस, भुट्टो केस, अदालत की गलती को तस्लीम किया गया बरसों के बाद। और बिलावल इसीलिए बहुत फैन है कि वो केस जो है वो कोई और नहीं उठा सकता था, तो बड़ी दलेरी से उन्होंने फैसले दिए। पीटीआई का मसला भी बड़ा क्लियरली कहा, उन्होंने कहा कि भाई ये नहीं हो सकता कि आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए ना हो
اور آپ چل پڑے جناب کہ انتخابات میں حصہ لینے، انتخابی نشان لینے۔ ہر ممکن قاضی فائز عیسیٰ نے کوشش کی کہ کسی طرح پی ٹی آئی کو بلے کا نشان مل جائے، قاضی فائز عیسیٰ نے کوشش کی، لیکن نہیں، وہ نہیں مل سکا کیونکہ وہ ان کے انٹرا پارٹی الیکشن ہی 2 نمبر تھے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ کو تاریخ میں اچھا پی ٹی آئی نے انہیں بہت متنازع بنایا۔ آج اور کل آپ دیکھیے گا کہ ان کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ خوب گند اچھالا جائے گا، یہ پی ٹی آئی کی پالیسی ہے، کیونکہ انہوں نے وہ سارا نیکسس توڑ دیا جو عمران خان کے لیے بچھایا گیا تھا، اور یحییٰ آفریدی کا چیف جسٹس منتخب ہونا بھی اس نیکسس کا ٹوٹ رہی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ اور یحییٰ آفریدی میں فرق یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ غصے میں آ جاتے ہیں، اشتعال آ جاتا ہے انہیں، اور وہ بہت زیادہ بول جاتے ہیں، لیکن یحییٰ آفریدی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے گھر والوں کو یا عزیز دوستوں کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ انہوں نے کیا ورڈکٹ دینی ہے، وہ خاموش رہتے ہیں اور ان کے فیصلے بولتے ہیں، اور ججز کو ایسے ہی ہونا چاہیے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ ہماری عدالتی تاریخ میں ایک بہت بڑا نام، متنازع بھی، کیونکہ ایک فیصلے سے وہ متنازع ہو گئے اور عمران خان نے ان کو ان کے خلاف ریفرنس دائر کر کے ان کے لیے بڑی مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن عمران خان کی سازش ناکام ہو گئی۔ اب بات کر لیتے ہیں منصور علی شاہ کی۔ منصور علی شاہ نے زہرانے میں شرکت کرنی تھی قاضی فائز عیسیٰ کے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ بہانہ بنا کے عمرے پہ چلے گئے، کچھ لوگ کہتے ہیں بلاوا آ گیا تھا، خیر یہ ان کی مرضی۔ منصور علی شاہ کے حوالے سے یہ بات بالکل صحیح ہے کہ وہ بہت لائق جج ہے، بہت ہی لائق، اور انہوں نے آج تک پاکستان کی تاریخ میں اہم فیصلے دیے ہیں، اور وہ کوئی انفلوئنس، لیکن گزشتہ کچھ عرصے سے جب سے یہ 8 کا بینچ بنا، وہی جج کے دامن پہ ایک دفعہ داغ آ جائے تو پھر وہ داغ دھلتا نہیں ہے۔ انہوں نے آئین کو ری رائٹ کرنے کی کوشش کی، گھر والوں کی مرضی سے کیا، پولیٹیکل انٹرسٹ تھے، یا پھر یہ سمجھتے تھے یہ فیصلہ یہ ہے، لیکن وہ سب کچھ گڑبڑ ہو گیا اور ان کے کریئر داغدار ہو گئے۔ یہ 8 ججز جو ہیں نا، آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ اسی طرح کے جج مشہور رہیں گے جو درست فیصلے نہیں کر پائے، تاریخ کی درست سمت پر کھڑے نہیں ہو سکے۔ یہ بڑا المیہ ہے ہماری عدالتی تاریخ کا، جس میں منصور علی شاہ جیسے لائق جج بھی اس دھارے میں بہہ گئے، حالانکہ ان کا اپنا ایک مقام تھا، اور یہ کوئی پرو اسٹیبلشمنٹ جج نہیں تھے، یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جج تھے، لیکن گزشتہ کچھ عرصے سے یہ 8 کے پینل لینا اور مخصوص نشستوں کے کیس نے ان کی پوزیشن کمپرومائز کر دی، اور تھوڑی سی کمپرومائز نہیں کی، بہت زیادہ کمپرومائز کر دی ہے۔ اب آخری شخصیت اور جو جا رہے ہیں وہ نواز شریف ہیں۔ نواز شریف ملک سے باہر جا رہے ہیں، پہلے جناب وہ دبئی جائیں گے، پھر سنا تھا امریکہ جائیں گے، پھر وہ لندن جائیں گے، اب سنا ہے 1-2 دن دبئی میں قیام کریں گے، پھر ڈیسائیڈ کریں گے۔ پرائیویٹ فلائٹ سے گئے، مطلب عام فلائٹ سے گئے ہیں، کوئی سرکاری خرچ پہ نہیں، ٹکٹ وہ جو وزیر اعظم تھے تب بھی جیب سے ہی خریدتے تھے۔ ہاں البتہ یہ سنا فخر دورانی کے ویلاگ میں کہ امریکہ میں ان کے دوست تھے جن کی دوستی کو انہوں نے کبھی کوئی پبلک نہیں کیا، ان کے والد کے بھی جاننے والے تھے، ان کو ملنے، ان کے ہاں کسی کا انتقال ہو گیا، وہاں تعزیت کے لیے جانا ہے۔ کل نواز شریف صاحب کارپٹ بھی تلاش کرتے رہے خریدنے کے لیے، کارپٹ انہیں پسند نہیں آیا، جاتی عمرہ سے وہ نکلے تھے کارپٹ خریدنے، ظاہر ہے کسی دوست کو تحفہ دینا ہوگا، لیکن کارپٹ انہیں پسند نہیں آیا، اور اس کے بعد وہ گھر چلے گئے۔ اور اچھا قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے ایک وہ یاد آ گئی بیکری والی بات، وہ ڈونٹ والی، آپ دیکھیے قاضی فائز عیسیٰ کے پاس 10 کارڈ ہوتے نا، اور وہ ڈرائیور کو بھیجتے تو وہ کبھی جرت ہی نہ ہوتی، لیکن قاضی فائز عیسیٰ چونکہ سیدھے سے شریف آدمی ہے، خود بیکری چلے گئے، تو آگے سے اس بندے نے بدتمیزی کر دی جو ریکارڈ ہو گئی۔ خیر نواز شریف جو ہے وہ لندن جا رہے ہیں، لندن سے ان کی بڑی تکلیف دہ یاد ہے۔ لندن کے باہر وہ لوگ جو چیریٹی پہ پلتے ہیں نا لندن میں، وہ گالم گلوچ کرتے تھے، بیگم کلثوم نواز کا انتقال وہاں پہ ہوا، بہت تکلیف دہ یادیں ہیں، تو دوبارہ جا رہے ہیں، دیکھیں کیسا رہتا ہے، کب واپسی ہوتی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی سمجھیے کہ یہ 3 لوگ جو ہیں پاکستان کو منجدار سے نکال کر جا رہے ہیں۔ منصور علی شاہ یہاں رہتے، چیف جسٹس ہوتے
تو پاکستان مجدھار میں ہی رہتا. قاضی فائز عیسیٰ یہ فیصلے نہ کرتے پاکستان مجدھار میں رہتا. نواز شریف کی سرپرستی نہ ہوتی تو پاکستان مجدھار میں ہی رہتا. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.